اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے جس کی بدزبانی سے، جس کی بدگوئی سے، جس کی فحش گوئی سے لوگ اس سے بچنا چاہیں، اس سے دور رہنا چاہیں، اسے چھوڑ دیں، ایسا آدمی اللہ کے نزدیک بدترین انسان ہے۔ آپ کی زبان کی سختی، آپ کے زبان کی فحش گوئی، آپ کا اسلوب کلام ایسا ہو کہ لوگوں کو تکلیف ہو، اور اس تکلیف سے بچنے کے لیے لوگ آپ سے ملنا چھوڑ دیں، اگر آپ کے اندر یہ برائی موجود ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسا آدمی اللہ کے نزدیک بہت برا انسان۔ پتہ یہ چلا کہ زبان اگر اچھی ہے، آپ کی باتیں اگر پیاری ہیں، تو اس کے اثرات انسان کے دین پر بھی اور انسان کی دنیا پر بھی پڑتے ہیں۔ ایسا انسان اپنی زبان کی خرابی کی وجہ سے لوگوں کے نزدیک بھی برا ہوتا ہے کہ لوگ اس سے ملنا پسند نہیں کرتے، اور وہ اللہ کے نزدیک بھی برا ہوتا ہے۔